बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी HD के साथ प्रोग्राम साहबात में। नाज़रीन, आज भी हम कराची की सियासत के हवाले से ही बात करेंगे और कराची की सियासत में आइंदा आने वाले चंद दिनों में बड़ी तब्दीलियां मुतवक्के हैं। सबसे पहले तो आपको हम ये बताएंगे कि जो एक यकजा किया जा रहा है MQM के धड़ों को और एक MQM को जो मजबूत बनाने के लिए, या हमने पहले भी कहा था कि ताकत का इंजेक्शन लगाने के लिए जो कोशिशें हो रही हैं, इस बारे में बताएंगे। लेकिन असल बात वही आ जाती है कि कायदे मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के बग़ैर क्या ये सब कुछ मुमकिन हो सकेगा, इस हवाले से भी हम आगे चल के आपको बताएंगे। तो हमारी आपसे यही गुजारिश है कि आप हमारे इस प्रोग्राम को, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आपको जो ताज़ा सूरत हाल है उस हवाले से जो आगाही आपको हम देना चाहते हैं वो आप तक पहुंच सके। और साथ साथ ये भी आपसे रिक्वेस्ट, गुजारिश कि आप हमारे थिंक टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें। ये आपका अपना चैनल है। तो नाज़रीन, हम बात शुरू करते हैं। कराची की सियासत के हवाले से क्या नया होने जा रहा है। नया तो क्या, इस हवाले से ज़ाहिर है कि एक अरसे से ये कहा जा रहा था कि डॉक्टर फारूक सत्तार जो हैं वो MQM बहादुराबाद मरकज़ पे जो वो इन होने वाले हैं। तो बताया जाता है कि इस हवाले से तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं और बस चंद दिनों की बात है, कोई मुनासिब वक्त का इंतज़ार किया जा रहा है। तो फारूक सत्तार साहब जो है वो बहादुराबाद का जो मरकज़ है MQM का, उसे ज्वाइन कर लेंगे। एक तो ये बात है। दूसरी जो खबरें चल रही थी कि जी PSP के सरबरा जो मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी, उनसे ज़ाहिर है कि जो बातचीत है वो भी तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। वो हम बता चुके हैं, ख़ुद गवर्नर सिंध ये बात बता चुके हैं कि जी उनसे बात हुई है। उन्होंने ख़ुद उसकी तस्वीर जो थी, जो वो गवर्नर हाउस के सब्ज़ाज़ार पर बैठ के दोनों से मुलाकात कर रहे थे। लेकिन असल मसला यही है कि अगर मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी डॉक्टर फारूक सत्तार MQM बहादुराबाद को ज्वाइन करते हैं तो पार्टी का सरबराह कौन होगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। और मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी कम से कम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी या फारूक सत्तार की सरबराही में काम करने को तैयार कतई नहीं है। और आप ये बात भी जानते हैं, बल्कि रिकॉर्ड पर है कि मुस्तफ़ा कमाल जो हैं वो 12 कह चुके हैं कि वो MQM में शामिल नहीं होंगे। बल्कि इनकी एक वीडियो तो रिकॉर्ड पर है, जो कराची प्रेस क्लब में जो उन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी फारूक सत्तार के साथ, और जहां उन्होंने कहा था मैं तो MQM को दफन करने के लिए आया हूँ। बल्कि महाजिर नजरी के हवाले से भी उन्होंने यही बात की थी। और वो उसके बाद उन्होंने कहा कि महाजिर नहीं, हम तो सारी कौमियतों की बात करते हैं। लेकिन अब अगर ये चीज़ हो रही है तो वो क्यों हो रही है, यकीनन इसके पीछे बड़ा इसका पस मंज़र है। और बहुत सारे लोग तो बहुत सारी बातें करते हैं कि दायरे फाइलें होती हैं, सब जो लोग बिठा रहे हैं उनके पास सबकी फाइलें होती हैं। जब कोई बैठने में अगर कोई प्रॉब्लम पैदा करता है तो वो उसको आईना दिखा दिया जाता है। और ये कोई इनके साथ ही नहीं, ये तो पाकिस्तान की सियासी तारीख़ है। तो ये बात अपनी जगह है। लेकिन असल जो बात हम बताना चाह रहे हैं वो यही है कि MQM पाकिस्तान में फारूक सत्तार तो बिल्कुल अनकरीब जो है वो ज्वाइन कर लेंगे और वो सीनियर डिप्टी कन्वीनर के तौर पे उनको जो है एक मनसब दायरे दे दिया जाएगा। और खालिद मकबूल सिद्दीकी कन्वीनर हैं, लेकिन खालिद मकबूल सिद्दीकी जो है वो बहुत जल्द, जब फारूक सत्तार ज्वाइन कर लेंगे उसके 1-2 हफ्ते बाद मुमकिन है जो उनका एक इलाज के लिए जाने का एक पहले से प्रोग्राम भी काफ़ी अरसे से चल रहा है, तो वो चले जाएंगे। और खालिद मकबूल सिद्दीकी की गैर मौजूदगी में वो कायम मकाम कन्वीनर होंगे MQM पाकिस्तान बहादुराबाद के। ये तो हो गई MQM के हवाले से बात। अब मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी का क्या रोल होगा, तो इस हवाले से ये बताया जाता है कि वो राज़ी तो हो गए, लेकिन वो MQM पाकिस्तान में शमूलियत के लिए राज़ी नहीं हुए। एक ग्रैंड अलाइंस बनने जा रहा है, एक ग्रैंड अलाइंस का नाम दिया जाएगा, जिसमें एक ग्रैंड अलाइंस के तौर पे जो है वो ये सब सामने आएंगे। और वो ग्रैंड अलाइंस जो है वो ज़ाहिर है कि इलेक्शन में भी हिस्सा लेगा और उसमें सबकी मुश्तरका नुमाइंदे होंगे, नॉमिनेशन जो होंगे। लेकिन जहाँ तक
जनवरी के बल्दियाती इंतखाबात का मामला है, मैंने कल भी आपसे ये बात कही थी कि बल्दियाती इंतखाबात जो 15 जनवरी तय हैं, अभी तक उसमें कोई इतनी हिलजुल हलचल तैयारियां जो हैं वो जिस तरह हो जानी चाहिए थी, अब तो बड़ा कम वक्त रह गया, वो भी नज़र नहीं आ रही है। और सबसे बड़ा जो मसला था और एमक्यूएम पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुतालबा था कि पहले जो है वो नई हल्का बंदियाँ हों, चूँकि ये हल्का बंदियाँ हैं इसमें तो खुद एमक्यूएम पाकिस्तान ये कह चुकी है कि ये तो पीपल्स पार्टी को सूट करती है। पीपल्स पार्टी ने एक नया ज़िला बनाया केमाड़ी, और एक और जो जिस तरह की हल्का बंदियाँ की हैं अपने उम्मीदवार को फ़ायदा पहुंचाने के लिए और एमक्यूएम के उम्मीदवार को नुकसान पहुंचाने के लिए, खुद एमक्यूएम ये बात करती रही है। तो अब मुतालबा भी एमक्यूएम पाकिस्तान का ये रहा है देरीना। तो अब देखना ये है कि बल्दियाती इलेक्शन कैसे होते हैं, वो एक बार फिर मुलतवी होंगे या नहीं होंगे। लोग कहते हैं कि शायद बल्दियाती इलेक्शन एक बार फिर मुलतवी हो जाएं और कोई ऐसी सूरत हाल, कोई ऐसा मसला, पता नहीं क्या हालात बन जाए कि ये बल्दियाती इलेक्शन अभी ना हो सके। एक तो ये बात हो गई। दूसरे ग्रैंड अलायंस की बात हो गई। ग्रैंड अलायंस में फिर यह है कि और भी लोग आ सकते हैं। वैसे तो आफाक अहमद अभी तक तैयार नहीं है, मुमकिन है ग्रैंड अलायंस बनने के बाद जो है वो तैयार हो। फिर जो इशरतुल इबाद है जो दुबई में और 14 साल गवर्नर रहे और बड़े ज़ाहिर है कि तहम्मुल मिजाज रखने वाले और बड़ी इस्तिकामत के साथ और बड़ी बुर्दबारी के साथ मामलात को जो है वो हल करने वाली शख्सियत जो है वो अपने आप को साबित भी करते रहे। तो वो भी ज़ाहिर है ऑनलाइन तो हैं, ऑनलाइन से मुराद है कि वो राब्ते में हैं, सबसे राब्ते में हैं, तो वो भी अपना कोई ना कोई किरदार अदा करेंगे। मुमकिन है कि जो एक साबिक वफाकी वज़ीर है बाबर गौरी, वो भी जब ये चीज़ें इस तरह की बनेंगी तो वो राब्ते में तो हैं, तो मुमकिन है कि वो भी, तो ये ग्रैंड अलायंस होगा। लेकिन बाबर गौरी और इशरतुल इबाद जो है वो तो ज़ाहिर है एमक्यूएम पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से ही होंगे, लेकिन ग्रैंड अलायंस में उनका एक अहम रोल या एक अहम मनसब हो सकता है। अब देखना यह है कि ये ग्रैंड अलायंस जो है वो आइंदा चंद दिनों में कहते हैं कि तश्कील पा जाएगा, और अगर इलेक्शन वाक़तन हो रहे हों 15 जनवरी को तो बहुत जल्द हो जाएगा, और अगर मुलतवी होने जा रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा और टाइम लग जाएगा। तो एक तो बात ये हो गई। दूसरी बात यह है कि डॉक्टर फारूक सत्तार जब एमक्यूएम पाकिस्तान बहादुराबाद को ज्वाइन करेंगे तो वहाँ जो उनके शदीद मुखालिफिन हैं वो कैसे उन्हें कबूल करेंगे। ख़ास तौर पर वसीम अख्तर साबिक मेयर कराची, उन पर बहुत शदीद इल्ज़ामात लगाते रहे, और ख़ुद वसीम अख्तर नहीं बल्कि फ़ारूक सत्तार भी, बल्कि फ़ारूक सत्तार तो अलग ही इस बुनियाद पर हुए थे कि जी मैंने तो हिसाब मांगा था वसीम अख्तर साहब से कि जी आप मेयर हैं और आपके पास इतने अरब रुपए आए हैं, उनका हिसाब दें। मैंने हिसाब मांगा तो मुझसे नाराज़ हो गए। तो इल्ज़ामात फ़ारूक सत्तार ने भी लगाए वसीम अख्तर पर, और उसके जवाबी इल्ज़ामात में तो वसीम अख्तर ने कमाल ही कर दिया था। लेकिन बात सिर्फ वसीम अख्तर और फ़ारूक सत्तार के इल्ज़ामात की नहीं है। असल जो बहुत बड़ा मसला है वो मुस्तफ़ा कमाल और वसीम अख्तर के दरमियान जो इल्ज़ामात का जो सिलसिला जारी रहा है वो बड़ा ख़तरनाक संगीन इल्ज़ामात। यानी मुस्तफ़ा कमाल ने इल्ज़ाम लगाया था वसीम अख्तर साहब की अहलिया पर कि वो मेंबर फाइनेंस थी केडीए की या सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की उस वक्त मुशीर मालियात थी, और जो लंदन जो फंड गए थे वो उन्होंने भेजे थे। ये मुस्तफ़ा कमाल का इल्ज़ाम जो है रिकॉर्ड पर है। इसका जवाब भी वसीम अख्तर ने मुख्तलिफ अंदाज से जो दिया था। तो यही बात नहीं बल्कि और इससे ज़्यादा संगीन इल्ज़ामात जो है दोनों एक दूसरे पर आयद करते रहे हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि वो सारी बातें पुरानी हो गई, वो माजी हो गया, और अब ये सब चूँकि ज़रूरत है इस बात की। क्यों ज़रूरत है? इसलिए कि सबसे बड़ा मसला तो अल्ताफ़ हुसैन का खौफ है। अल्ताफ़ हुसैन का रास्ता रोकना है। अल्ताफ़ हुसैन की जो आमद की जो चीज़ें चल रही हैं उसके ख़िलाफ़ एक बंद बांधना है। लेकिन इससे बढ़कर पीटीआई ज़ाहिर है कि जब ये धड़े कमज़ोर हैं, धड़ों में बैठकर एमक्यूएम पाकिस्तान बहादुराबाद की भी वो पोजीशन नहीं है, चंद हज़ार वोटों की पोजीशन है। पीएसपी की भी पोजीशन सिर्फ चंद 100 की हो शायद या चंद हज़ार की उनकी भी पोजीशन है। आफाक अहमद साहब जो एमक्यूएम हकीकी चेयरमैन हैं उनका भी यही आलम है कि चंद हज़ार बमुश्किल। और फारूक सत्तार को खुद अपनी भी हैसियत का पता चल गया।
الگ الیکشن لڑکے ایم کیو ایم سے اور پتنگ کے نشان سے ہٹ کر خود وہ پی آئی بی سے ہار گئے جو ان کا گھر ہے پی آئی بی کالونی. تو ان سب کو جب اپنی اصل حیثیت کا پتہ چل گیا سارے لوگوں کو کہ عوام میں ہماری جڑیں پہلے تو خیر تھی ہی نہیں جڑیں, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ تھوڑا سا ایک خدا جب حسن دیتا ہے تو نزاکت آ ہی جاتی ہے. تو ان میں بھی تھوڑی سی نزاکت تو آ گئی تھی کہ جی ہم وزیر رہے ہیں, میئر رہے ہیں, ناظم اعلیٰ رہے ہیں, اور ایم این اے رہے ہیں, ایم پی اے رہے ہیں, سینیٹر رہے ہیں, تو ہماری ایسا تھوڑی کہ ہمارا. لیکن یہ جس کے بلبوتے پہ تھا, یہ ہم بار بار کہہ چکے ہیں, اب کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سب یہ ساری صورتیں جانتے ہیں کہ ان سارے زیرو کو ہیرو کس نے بنایا, اور جب اس کا سایہ سر سے ہٹ گیا اور ان کو کھلا میدان ملا, لیکن یہ اپنے آپ کو ہیرو ثابت نہیں کر سکے. آپ نے دیکھا تو کہا یہی جا رہا ہے کہ اصل خوف بانی متحدہ قائد متحدہ الطاف حسین کا, کہ ان سے کسی طرح, اب چونکہ گورنمنٹ میں ہے اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے, وفاق میں بھی سندھ میں بھی, تو اور پھر ظاہر ادارے تو اپنے آپ کو نیوٹرل قرار دے چکے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں رول تو ہوتا ہے. ایسا تو ممکن نہیں ہے کہ بالکل بھی ایسا ہو جائے کہ کوئی دوبارہ کوئی نہ کوئی, اور اگر بالکل نیوٹرل ہو تو پھر تو الطاف حسین کے آنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. الطاف حسین ایک سیاسی شخصیت ہے اور ایک اکثریتی مینڈیٹ رکھنے والی جماعت کے لیڈر ہیں وہ. تو اگر واقعتاً رول ختم ہو چکا ہے اور ساری مطلب ہے نیوٹرل سارے معاملات ہیں, تو پھر تو کوئی راستہ رکنا ہی نہیں چاہیے کسی طرح. اور جب یہ بات آئے اور الطاف حسین کی بات آئے تو پھر تو سب کی دکانیں بند ہو جائیں گی. کہتے ہیں کہ ایک حلوں کی دیر ہے. تو ایک تو یہ کہ یہ گرینڈ الائنس اس لیے بن رہا ہے کہ ایک دو لوگ بٹھانے والے ہیں, کہتے ہیں آج بھی بٹھانے والے موجود ہیں, کل بھی بٹھایا تھا, بلکہ مصطفیٰ کمال کی تو بڑی ریکارڈ پر یہ چیز ہے کہ جی ایم کیو ایم پاکستان بنی کیسے. فاروق ستار صاحب کو رات کو ٹھاکر صاحب لے جاتے ہیں اور صبح دوبارہ وہیں پریس کلب چھوڑ کے جاتے ہیں اور اس کے ایم کیو ایم پاکستان بن جاتی ہے. تو وہ تو ریکارڈ پہ یہ بات ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کہاں بنی, کس کے کمرے میں بنی, یہ وہ بتا چکے. تو ایک تو یہ بات سامنے آ گئی. دوسرے ظاہر ہے کہ سب کے اپنی اپنی کچھ کوتاہیاں, کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ انہیں محفوظ راستہ چاہیے. تو وہ یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کو وہ ساری چیزیں دکھا کر بتا کر, الطاف حسین کا خوف, پی ٹی آئی کا خوف, پھر اپنی فائلوں کا خوف, پھر آخر آپ نے اپنی سیاست کرنی ہے نہیں کرنی ہے, تو سیاست تو کرنی ہے, تو اب کیسے کرنی ہے, تو لہٰذا بیٹھ جاؤ ایک جگہ پہ. تو وہ گرینڈ الائنس کی صورت بننے جا رہی ہے. لیکن بات یہ ہے گرینڈ الائنس بن گیا, اکٹھے ہو گئے, چلے جی سب سے بڑا مسئلہ تو سربراہی کا ہوگا کہ کون کرے گا سربراہی, کون کرے گا رہنمائی. تو یہاں تو سارے لیڈر ہیں, تو کس کی لیڈرشپ میں کون متحد ہوگا, بڑا مشکل مسئلہ ہے. تو کہا یہی جاتا ہے کہ اگر گرینڈ الائنس بن بھی گیا, اتحاد ہو بھی گیا, تو ساجے کی یہ ہنڈیا جو ہے وہ بیچ چوراہے پہ پھوٹے گی. بڑی پرانی روایت ہے, کہا جاتا ہے کہ ساجے کی ہنڈیا بیچ چوراہے پہ پھوٹے گی. تو یہ بات بھی اپنی جگہ ہے, وہ کب وقت آئے گا کب پھوٹے گی. لیکن مجھے تو یہاں بنتا نظر نہیں آ رہا معاملہ کہ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ کیسے بیٹھیں گے, جن کی شکل دیکھنا گوارا نہیں کرتے, وہ کیسے ایک ٹیبل پہ بیٹھیں گے, کیسے کسی ایک کی سربراہی میں کام کریں گے. تو بھارت ایک اچھی امید تو ہے, تو اچھی امید رکھنی چاہیے. تو اس حوالے سے ایک تو یہ ہے کہ گرینڈ الائنس بننے جا رہا ہے, اور بلکہ کیا ہوگا, ساجے کی ہنڈیا بیچ چوراہے میں بھی پھوٹ سکتی ہے. اور ایک جو سب سے بڑی بات جو ہمیں ایم کیو ایم بہادر آباد کے حوالے سے جو سامنے آئی ہے رابطہ کمیٹی کے, جو ہمیں کہ وہاں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب فاروق ستار اگر آ رہے ہیں, مصطفیٰ کمال اگر آ رہے ہیں, انیس قائم خانی اگر آ رہے ہیں, تو اس کا کریڈٹ کوئی کیوں لے رہا ہے, کوئی سرکاری شخصیت کیوں لے رہی ہے جس کا ایم کیو ایم میں کا ماضی نہیں ہے, جس کا ایم کیو ایم میں جس کی کوئی حیثیت نہیں رہی ہے, چند دنوں کی ایم کیو ایم کی شمولیت رہی ہے, چند سال کی. تو اندر کے جو لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا غلط ہو رہا ہے کہ جی لیڈر کوئی اور بن رہا ہے, یہ کام تو خالد مقبول صدیقی صاحب کو کرنا چاہیے تھا, وہ اگر کرتے تو زیادہ بہتر تھا. تو یہ بھی ایک تحفظات ہیں کہ جی, اچھا عام تاثر بھی یہی ہے کہ جی وہ سرکاری ایم کیو ایم ہے,
سرکار کے تعاون سے بن رہی ہے، سرکار کے نیچے بن رہی ہے، سرکار کی ناک کے نیچے سب کچھ ہو رہا ہے، تو سرکاری ایم کیو ایم. تو ایم کیو ایم کے جو سنجیدہ حلقے ہیں بہادر آباد کے خاص طور پہ، وہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ سرکاری ایم کیو ایم کیوں بنانے جا رہے ہو، اور یہ کام اگر کرنا تھا تو ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب کو کرنا تھا، وہ کرتے، وہ کریڈٹ لیتے، وہ لیڈر ہیں، وہ پارٹی کے اس وقت جو ہے کنوینر ہیں. تو ایک یہ بات سامنے آئی. ایک اور رہنما ہے ایم کیو ایم پاکستان کے سابق، پھر وہ پی ایس پی میں چلے گئے تھے، رضا ہارون صاحب لندن میں ہیں، آتے جاتے رہتے ہیں. کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس گرینڈ الائنس میں شامل ہو جائیں گے. تو اس طرح کی ساری خبریں اپنی جگہ. لیکن مہاجر کلچر ڈے جو گزشتہ روز 24 دسمبر کو منایا گیا، لوگ یہ بتاتے ہیں کہ جناب مہاجر تو نکلے، وہ وائٹ پرچم بھی لیا، خیر گو کہ اس پیمانے پہ نہیں نکلے جب بانی یا ایم کیو ایم نے اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا. تو وہ بات تو نہیں ہو سکی جو ایم کیو ایم کی پہلے ہوا کرتی تھی. وہ دنیا جانتی ہے کہ کس طرح ریلیاں نکلتی تھی اور کیا صورتحال ہوتی تھی شہر کی، اور پورا شہر امڑ آتا تھا جسے کہنا چاہیے. لیکن کہتے ہیں کہ ایک چاکنگ تو ہو رہی ہے مسلسل، بینر بھی لگ رہے ہیں، اور وہ جو قائد متحدہ الطاف حسین کی تصویر کے ساتھ جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے بینر بھی لگ رہے ہیں، اور چاکنگ بھی ہو رہی ہے. دیواروں پہ ان کے خاکے بھی بن رہے ہیں، تصویریں بھی بن رہی ہیں قائد متحدہ الطاف حسین صاحب کی. لیکن کل 24 دسمبر کو جو ریلیاں نکلی تھیں، ان ریلیوں میں ایک تو ایم کیو ایم جو پاکستان کا جلسہ تھا خالد مقبول صدیقی کا، وہاں نعرے لگے. لیکن بتایا جاتا ہے کہ ریلیوں کے دوران بھی نعرے لگے. جو کریم آباد سے ریلی آئی لیاقت آباد، اس میں بھی لوگوں نے نعرے لگائے، اور پھر جو عائشہ مسجد سے جو یہاں آئی نمائش تھا اس میں بھی نعرے لگے. بلکہ بعد میں جو نوجوان جو نکلیں، مغرب کے بعد نکلیں اپنی موٹر سائیکلوں پہ، اور قائد متحدہ کے الطاف حسین کے الطاف حسین کے نعرے لگائیں. اور کورنگی میں اس حوالے سے ایک ریلی کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے کہ جی یہ کورنگی کی جو ہے وہ تازہ ویڈیو ہے جو 24 دسمبر کو جو لوگ نکلے. تو ایک تو یہ بات ہو گئی. ایک اور ویڈیو وائرل ہو رہی ہے، اب وہ ابھی تک اس کی تصدیق نہیں ہو رہی کہ وہ کراچی کی ہے یا اندرون سندھ کی ہے. لیکن اس کے وہ جو اسٹیج ہے، اس اسٹیج پہ جو بینر لگا ہوا ہے مہاجر کلچر ڈے کا، اس پہ ڈیٹ لکھی ہوئی ہے 24 دسمبر 2022. 24 دسمبر 2022 کی ڈیٹ، 2022 کی ڈیٹ تو لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور ایک جو عمر رسیدہ شخص ہیں وہ خطاب کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سب کل بھی لوگ الطاف حسین کے ساتھ تھے، آج بھی لوگ الطاف حسین کے ساتھ ہیں، بس ان کے ایک ہیلو کی دیر ہے. اور آج بھی لوگ جو ہے وہ ان کے ساتھ متحد ہیں، ان کے نام کے ساتھ متحد ہیں. بڑی تقریر ہے ان کی، اور ان کی تقریر کے بعد جو ہے شرکا بڑی پرجوش انداز میں جو ہے وہ الطاف کے جو ہے نعرے لگاتے رہے. اور ایک اور بھی اسٹیج پہ جو ان کے ایک نوجوان سے چڑھ کر انہوں نے بھی نعرے لگائے. تو یہ بھی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے، وہ کہتے ہیں وہ اب کہاں کی ابھی تک تصدیق نہیں ہوئی. تو ناظرین یہ ساری صورتحال ہے. اور آخر کار الطاف حسین کو موقع تو دینا پڑے گا، اس لیے کہ یہ ساجے کی ہنڈیا بھی بیچ چوراہے میں پھوٹے گی. اور جب تک جو اصل ایم کیو ایم ہے ان سے کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں ان سے بات ضرور ہو رہی ہے، یا ہو جائے گی. اور جب یا یہ آخری آپشن ہوگا ان کو ایک بار اکٹھا کر کے گرینڈ الائنس کے طور پہ میدان میں اتار کے، جب یہ دیکھ لیں گے کہ واقعتاً یہ ڈیلیور تو نہیں کر سکتے، یہ سب مل کر بھی ڈیلیور تو نہیں کر سکتے. تو پھر اس کے بعد جو آخری چارہ ہوگا وہ وہی ہوگا. تو لوگ انتظار میں ہیں کہ آخر کراچی کی سیاست کا جو اونٹ ہے وہ کس کروٹ بیٹھے گا. تو کہا یہی جاتا ہے کہ جنوری میں جو بانی متحدہ الطاف حسین کے حوالے سے جو کیسز چل رہے ہیں، 2 کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ایک کیس کی ڈیٹ 12 جنوری ہے، ایک سندھ ہائی کورٹ کا تھا اس کی بھی ڈیٹ جنوری میں، اور ایک کیس جو ایم کیو ایم لندن میں ایم کیو ایم کی لندن کی جائیدادوں کا وہ چل رہا ہے. تو اس میں بڑا ریلیف ملنے کا امکان ہے. اور اس کے بعد جب وہاں سے ریلیف ملے گا، عدالتوں سے ریلیف ملے گا الطاف حسین کو، تو بڑی صورتحال واضح ہو جائے گی. پھر کوئی ایسی رکاوٹ جو ہے وہ سامنے نظر نہیں آتی. لیکن یہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں کہ ایک آخری آپشن کے طور پر دیکھتے ہیں کہ یہ کوششیں کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں. تو ناظرین آج کی اس نشست میں اجازت لینے سے پہلے ایک بار پھر میری آپ سے گزارش کہ آپ
جو آپ کا اپنا چینل ہے تھنک ٹی وی ایچ ڈی، آپ کا اپنا چینل ہے. آپ کراچی کے حوالے سے خاص طور پر کسی بھی قسم کی اپڈیٹ کے لیے بالکل آپ تھنک ٹی وی ایچ ڈی کو سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کریں. یہی آپ کا چینل ہے اور ہمیں آپ کے بڑی تعداد میں روزانہ کوئی سینکڑوں کی تعداد میں جو ہمیں آپ کے کمنٹس مل رہے ہیں. ہم نہیں آپ کو سارے نام یہاں پڑھ سکتے اور ان کے جو آپ کے جو کمنٹس ہیں وہ نہیں بتا سکتے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ روزانہ ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ آپ ہماری ویڈیوز کو جو دیکھ رہے ہیں. یہ آپ کا آپ کی طرف سے جو ہمیں بلیسنگ ہے، یہ آپ کا ہم اس پہ بہت شکر گزار بھی ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کی نشست سے صابر علی کو اجازت. اللہ حافظ.